Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sahibil jalalah, salatu wassalamu ala sayyidi sahibil risalah. Amma ba'd, fa'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. میرے عزیز و بھائیو دوستو، ایک دفعہ قریش مکہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، آپ اپنے رب کا تعارف تو کرا دے ذرا. تو اللہ تعالیٰ نے اس سورت کو اتارا، سورہ اخلاص. اللہ تعالیٰ سے فرما رہے کہ میرے حبیب، آپ ان سے کہہ دیجئے قل هو اللہ احد، کہ وہ اللہ اکیلا ہے، تنہا ہے، واحد ہے، احد ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر احد کا لفظ استعمال کیا. ایک ہوتا ہے واحد اور ایک ہوتا ہے احد. واحد جس کی مثل ہو، مثال کے طور پر میں کہہ دوں میرے جیسے جو پگڑی ہے، امامہ شریف ہے، اس جیسا کسی اور کے پاس تو ہے، لیکن جو میں نے یہ باندھا ہوا ہے یہ میرا ہے، یہ کسی اور کا نہیں. عہد کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کا مثل ڈھونڈنا چاہو مل نہ سکے اسے کہتے ہیں عہد، جس کو دیکھنا چاہو دیکھ نہ سکو اس کو کہتے ہیں عہد، جس تک پہنچنا چاہو پہنچ نہ سکو اس کو کہتے ہیں عہد، جس کو جو اتنا دور ہو اتنا قریب ہو کہ شارق سے زیادہ قریب ہو، اور اتنا دور ہو کہ جس تک حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی نہ پہنچ سکے، اور پھر اتنا دور ہونے کے بعد اتنا قریب ہو کہ شارق سے زیادہ قریب ہو، اس کو کہتے ہیں احد، جس کا کوئی مثل نہ ہو، جس کے کوئی برابر نہ ہو، جس کے کوئی یعنی ٹکر کا نہ ہو، اس کو کہتے ہیں احد، جس تک تم سوچنا چاہو تمہاری سوچ اس تک پہنچ نہ سکے اس کو کہتے احد. وہ احد ذات ہے اللہ تعالیٰ، کہ میرے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ ایک احد ذات ہے. پھر فرمایا اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے، سب مخلوق اس کی محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، ساری کائنات پہ غالب ہے، وہ صمد ہے. صمد کسے کہتے ہیں؟ کہ جو جس سے کوئی غالب نہ ہو، جس سب پہ غالب ہو سکے تھے، صمد، جو شرافت میں، بزرگوں میں یکتا ہو، جس کے طاقت میں برابر کوئی نہ ہو، اس کو کہتے صمد، جو خود نہ کھاتا ہو دوسروں کو کھلاتا ہو، اس کو کہتے احد، جس کی کوئی اولاد نہ ہو اور وہ نہ کسی کی اولاد ہو، اس کو کہتے صمد. اللہ صمد، اللہ صمد ذات ہے. پھر اس کی آگے تفسیر صمد کی، کون سمد؟ لم یلد ولم یولد، نہ وہ پیدا ہوا نہ اس سے کوئی پیدا ہوا. یہ سمد کی تفسیر. آگے ولم یکن لہ کفوا احد، نہ اس کی برابری کا ہے، نہ اس کی ٹکر کا ہے. اس ساری سمد کی تفسیر ہے کہ اللہ ایک احد ذات ہے، سمد ذات ہے، کوئی اس کے ٹکر کا نہیں، کوئی اس کے برابر کا نہیں. نسل سے پاک، بیوی سے پاک، اکیلا تنہا بادشاہ ہے، شہنشاہ ہے، جو حکومت کرتا ہے،